الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. آج 20ویں تراویح ہم سب نے پڑھی ہے اور اس میں 21ویں پارہ پڑھا گیا ہے، اتلو ما اوحی. 21ویں پارے میں کئی ایک سورتیں ہیں، سورة العنکبوت کا آخری حصہ، سورة الروم، سورة لقمان، سورة سجدہ اور سورة الاحزاب کا ابتدائی نصف حصہ. اور میں نے جو آیت ابھی آپ کے سامنے درس کے لیے پڑھی ہے وہ سورہ لقمان کی آیت ہے. اللہ رب العزت نے سورہ لقمان کی اس آیت میں ہم سب کو، بلکہ سارے ہی انسانوں کو، فکر آخرت کا پیغام دیا ہے، آخرت کی فکر کرنے کی تلقین کی ہے. دیکھو، جو آیت پڑھی گئی اس کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ یا ایوہ الناس اتقوا ربکم، اے لوگو ڈرو اپنے رب سے. وخشو یوم لا یجزی والد عن ولده، اور ڈرو اس دن سے جس دن کوئی باپ اپنی اولاد کے کچھ کام نہیں آئے گا. ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، اور نہیں کوئی اولاد اپنے باپ کے کچھ کام آ سکے گی. ان وعد الله حق، اللہ کا وعدہ بالکل برحق ہے، سچا ہے، پکا ہے. فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا، تو ہرگز ہرگز دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور شیطان جو بڑا دھوکے باز ہے وہ اللہ کے سلسلے میں تمہیں دھوکے میں نہ مبتلا کر دے. یہ آیت کی کچھ ترجمانی تھی. تو ترجمے سے آپ نے دیکھا کہ پہلے اللہ رب العزت نے تقوی کا پیغام دیا ہے سارے انسانوں کو کہ اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اپناؤ، متقی بن کر زندگی گزارو، تقوی کے سائے میں تمہارے شب و روز گزرنے چاہیے، تقوی کے سائے میں تمہارے لیل و نہار گزرنے چاہیے. اور اس کے بعد کہا کہ وَخْشُوْ يَوْمَ لَا يَجْزِي وَالِدُنَا وَلَدِ، ڈرو قیامت کے دن سے جس دن تمہیں اپنی زندگی کا حساب دینا ہے، زندگی کے ایک ایک قول و عمل کا حساب دینا ہے. تم سے پوچھا جائے گا، باس پرس ہوگی، اور پوچھنے والا رب العالمین ہوگا، احکم الحاکمین ہوگا، اور تمہیں رب العالمین کے سوالات کے جوابات دینے ہوں گے. اور خاص طور پر کہا گیا قیامت کے جو دن ہے، یہ دن نفسی نفسی کا عالم ہوگا، اور ایسا عالم ہوگا کہ کوئی باپ بیٹے کے اور بیٹا باپ کے کام نہ آئے گا. دیکھو، دنیا میں باپ اگر کسی مشکل میں پھنستا ہے، سب سے پہلے بیٹا تڑپتا ہے، اولاد تڑپتی ہے. باپ بیمار ہو جائے، باپ کو کچھ نقصان ہو جائے، باپ کا کوئی حادثہ ہو جائے، اولاد تڑپتی ہے. مدد کے لیے سب سے پہلے اولاد آگے آتی ہے. اور ویسے ہی بیٹے کو، اولاد کو کچھ ہو جائے نا، اولاد کو کچھ ہو جائے، بیٹے کو، بیٹی کو، باپ سب سے زیادہ تڑپتا ہے. اور پوری طرح سے اپنی اولاد کو آرام پہنچانے کی، راحت پہنچانے کی فکر کرتا ہے. قیامت کا دن یہ وہ دن ہے کہ باپ کو بیٹے کی فکر نہیں اور بیٹے کو باپ کی فکر نہیں. ہر کوئی یہ چاہے گا میں بچ جاؤں تو کافی ہے، میری نجات آج ہو گئی تو کافی ہے،
میرے باپ کا کیا ہوگا، میری اولاد کا کیا ہوگا، میری بیوی کا کیا، کوئی سوچے گا نہیں. اور سوچے گا بھی کیسے؟ یہ وہ دن ہوگا کہ انبیاء و رسول علیہم السلام جو اللہ کے اس زمین پر منتخب بندے تھے، برگزیدہ بندے تھے، وہ بھی نفسی نفسی کہیں گے آج میرا کیا ہوگا، میرا کیا ہوگا. اور اس کے بعد اللہ نے ایک بہت بڑی بات کہی اس آیت میں، ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا. اے لوگو، اللہ کا وعدہ سچا ہے، دنیا کے دھوکے میں نہ رہو، دنیاوی زندگی بھی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور شیطان اللہ کے سلسلے میں دھوکے میں نہ رکھے. اللہ کا وعدہ سچا ہے. کون سا وعدہ؟ کہ دنیا فانی ہے، آخرت آنی ہے، دنیا جانی ہے اور آخرت یقیناً آنی ہے. یہ جو وعدہ ہے کہ دنیا فنا ہو کر رہے گی، تمہارا مال متاع جو کچھ ہے سب کچھ فنا ہو کر رہے گا، یہ جو وعدہ ہے یہ برحق ہے. اور آخرت آئے گی، اور دنیاوی زندگی کے دھوکے سے ہوشیار رہو. اور لیکن آپ دیکھیں گے انسانوں کی میجورٹی، انسانوں کی اکثریت اس دھوکے میں مبتلا رہی بھی اور مبتلا ہے بھی. دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ بیٹھے، جینے کا انداز ہمارا، ہماری سوچ، مستقبل کی منصوبہ بندیاں، لگتا ہی نہیں کہ جیسے حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا، وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ، اپنی قوم سے کہا تھا، ارے بلا وجہ بلا سبب پہاڑوں کو تراش تراش کر اتنے بڑے بڑے بنگلے بنا رہے ہو، لگتا ہے تمہیں مرنا نہیں ہے اور اسی دنیا میں ہمیشہ رہنا ہے. وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ. آج جو انسان کے اندر دنیا کی ہوس ہے اور دنیا کے پیچھے اندھا بن کے انسان جیسے کچھ بھاگ رہا ہے، آپ دیکھو واللہ العظیم دنیا کے فریب میں مبتلا ہے. اور انسان کو اس دنیا کی حیثیت کب سمجھ میں آتی جانتے ہیں؟ جب بستر مرگ پہ لیٹا رہتا ہے، موت کا فرشتہ سرانے آتا ہے، عالم غیب عالم شہود بن جاتا ہے، تب انسان کو سمجھ میں آتا ہے یہ دنیا کی حقیقت کیا، دنیا کی حیثیت کیا. اور اس وقت سمجھنے کا کوئی فائدہ نہیں، اس وقت سمجھنے کا کوئی فائدہ نہیں جب غیب عالم شہود بن جائے اور موت کے فرشتے نظر آئے. جب تک صحت باقی ہے، تندرستی باقی ہے، ہوش و حواس باقی ہے، شریعت کہتی ہے اس دنیا کی حیثیت کو سمجھ جاؤ، جیتے جی صحت و تندرستی کی حالت میں آخرت کی فکر کرو، آخرت کی فکر کے سائے میں زندگی گزارو. سوچ لو کہ جو بھی کام میں کر رہا ہوں اگر رب العالمین نے سوال کیا میرا کیا جواب ہوگا. پیارے نبی، اپنوں کو اپنوں سے مخاطب ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فکر آخرت کا پیغام دیا. ایک مرتبہ آپ اپنے خاص قبیلوں سے مخاطب ہوئے، کہا یا معشر قریش، آپ کا جو قبیلہ تھا، آپ قریشی تھے، آپ قریش کے تھے، آپ سمجھ لینا قریش، قریش ایک بہت بڑا قبیلہ، اس کے تحت چھوٹے چھوٹے قبیلے تھے، اس میں سے بنو ہاشم تھا ایک، بنو ہاشم کے آپ. اچھا، بنو ہاشم کے بھی کئی شاخیں تھیں، اس میں بنو عبد المطلب کے آپ. تو دیکھو پیارے نبی سب سے پہلے قریش سے خطاب کرتے، کہتے ہیں یا معشر قریش انقذوا انفسکم من النار، اے قریش کے لوگو عمل کر لو اور عمل کر کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو. فانی لا اغنی عنکم من اللہ شیئا، میں تمہارے قبیلے کا ایک فرد ہوں صحیح، پر یاد رکھو اللہ کے پاس میں تمہارے کچھ کام آنے والا نہیں. قریش سے مخاطب ہوئے پہلے، اس کے بعد آپ نے کہا وَيَا بَنِي هَاشِمْ أَنْقِذُوا أَنفُسَكُمْ مِنَ النَّارِ فَإِنِّي لَا أُغْنِي عَنْكُمْ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، اے بنو ہاشم کے لوگو سنو، عمل کر لو اور اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو، میں تمہارے قبیلے سے ہوں پر کل روز قیامت تمہارے کچھ کام آنے والا نہیں. پھر بنو ہاشم کی جو ایک خاص شاخ تھی بنو عبد المطلب، اس سے مخاطب ہو کے کہا ویا معشر بنی عبد المطلب انقذوا انفسکم من النار، اے بنو عبد المطلب اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو. فانی لا اغنی عنکم من اللہ شیئا، ایمان نہیں لاؤ گے تو پھر اللہ کے پاس میں تمہارا کچھ
कुछ बचा ही नहीं सकता हूं मैं, कुछ कर ही नहीं सकता हूं। और आखिरी में आपने वया फातिमा, अल्लाह अल्लाह, इस वक्त देखो कुरैश से शुरू किए आप, होते होते आए कहां तक आए, अपनी लखते जिगर अपनी बेटी फातिमा तक आए। वया फातिमा अनकिदी नफ्सकी मिनन नार, बेटी फातिमा ईमान लाकर अमल कर ले, अमल कर ले, अमल करके अपने आप को नारे जहन्नम से बचा ले। फइन्नी ला उग्नी अनकी मिन अल्लाह शैआ, मैं तेरा बाप हूं सही, अल्लाह का रसूल हूं, तेरा बाप हूं, पर मैं हश्र के मैदान में तेरे कुछ काम नहीं आ सकता हूं। सलीनी मिम्मा अली माशी थी, बाप हूं ना मैं तेरा बेटे, माल जितना चाहे पूछ ले ले, दुनिया में बोल अब्बा जान पैसा चाहिए माल चाहिए, बेटी मैं माल दे दूंगा इस दुनिया में, लेकिन हश्र के मैदान में आके अब्बा जान कुछ नेकियां चाहिए, नहीं ये होने वाला नहीं है। कितनी बड़ी बात, आप जानते हैं हजरत फातिमा से प्यारे नबी को जो मोहब्बत थी, हर बाप को अपनी औलाद से मोहब्बत होती है, अलग ही मोहब्बत होती है, लेकिन फातिमा रजी अल्लाह अन्हा से आपको जो लगाव था, आप कहते थे फातिमा बज़अतु मिन्नी युरीबुनी मा अराबहा व युज़ीनी मा आज़ाहा, फातिमा वो मेरे वजूद का एक हिस्सा है, फातिमा वो मेरे बदन का एक टुकड़ा है, वो मेरी लखते जिगर है, वो मेरी जिगर गोशे कल्ब है। युरीबुनी मा अराबहा व युज़ीनी मा आज़ाहा, फातिमा का दुख मेरा दुख है, फातिमा का रंज मेरा रंज है, फातिमा का गम मेरा गम है। इतनी मोहब्बत करने वाले पैगंबर और ऐसी बेटी से कहते हैं कि बेटी अमल कर ले और अमल करके खुद को जहन्नम की आग से बचा ले। ये तकिया करके न रहना कि अब्बा जान तो अफजलुर रसूल हैं, अब्बा जान बचा लेंगे, नहीं नहीं ये होने वाला नहीं। तो भाइयों सफर आखिरत में काम आने वाली बस एक ही चीज है, एक ही चीज वो है आदमी का अपना ईमान, आदमी का अपना अकीदा और आदमी का अपना अमल। इसलिए ये जिंदगी एक मौका है इसी अमल की तैयारी के लिए। हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह कहा करते थे, इमाम बुखारी ने हजरत अली से रिवायत किया है कि हजरत अली रजी अल्लाह कहा करते थे, इर्तहलत दुनिया मुदबिरा वर्तहलत आखिरत मुकबिला ولكل واحد منهما بنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل। حضرت علی کہتے تھے کہ لوگو دنیا پیٹ پھیر کے جا رہی ہے اور آخرت تمہارے سامنے آ رہی ہے, ولكل واحد منهما بنون, और दुनिया और आखिरत दोनों के चाहने वाले हैं इस दुनिया में। फकूनो मिन अबनाई लाखिरा, तुम आखिरत के चाहने वाले बनो, वला तकूनो मिन अबनाई दुनिया, दुनिया के चाहने वाले मत बनो। क्यों? फइन्नल यौम अमल वला हिसाब, आज अमल का मौका है, आज हिसाब नहीं है, आज हिसाबों किताब नहीं, अमल का मौका है, अमल कर लो। वगदन हिसाब वला अमल, और कल जब कियामत आएगी तो वहां हिसाब और किताब होगा, अमल का कोई मौका नहीं होगा। अमल के का मौका है, अमल कर लो और आने वाले हिसाब की तैयारी कर लो। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की ये बहुत ही कीमती नसीहत है, बहुत ही जामे नसीहत है, जिसे हमें सब चाहिए कि हिर्ज जाम बना ले। ये दुनिया देखो बड़ी कशिश रखती है, अल्लाह ने इस दुनिया में बड़ी कशिश रखी है, और वैसे भी शैतान का काम किया है इस जमीन में, शैतान का मिशन है। कुरान कहता है तजीन, तजीन किसे बोलते हैं, सवारना, पॉलिश करना। दुनिया जो हकीकत में बड़ी इबरतनाक है, शैतान इसको हमारे सामने पॉलिश करके सजा के सवार के ऐसे पेश करता है कि दुनिया बड़ी बारौनक नजर आती है और हमारा दिल दुनिया की तरफ खींचा चला जाता है। मोमिन है जो मोमिनाना बसीरत से दुनिया को देखता है तो उसे दुनिया का तारीख बातिन नजर आता है, वो दुनिया के धोखे से फरेब से होशियार रहता है। इसलिए आखिरत को मकसद बनाकर जिंदगी गुजारनी चाहिए, कामयाब जिंदगी वही है जो आखिरत को मकसद बनाकर गुजारी जाए, नाकाम और नामुराद है वो जिंदगी जिसमें आखिरत को भुला दिया जाए,
بھلے سے دنیاوی اعتبار سے انسان کتنا ہی سکسس کیوں نہ ہو جائے، کتنا بڑا تاجر بزنس مین کیوں نہ ہو جائے، اگر آخرت کو بھلایا ہوا ہے تو پھر نامراد ہے وہ زندگی، ناکام ہے وہ زندگی. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو، آپ سب کو آخرت کے طلبگار بندوں میں سے بنائے. دنیا کے فریب اور دھوکے سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.